पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से बात करें और आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। डीजल ₹2.34 फी लीटर महंगा, पेट्रोल 75 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत ₹390.82 मुकर्रर, पेट्रोल फी लीटर ₹335.06 मिलेगा। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक 30 जुलाई के लिए किया गया है। आपको एक बार फिर अपडेट करते चलें कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। डीजल ₹2.34 फी लीटर महंगा, पेट्रोल 75 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत ₹390.82 मुकर्रर, पेट्रोल में फी लीटर ₹335.06 मिलेगा। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नई कीमत का इतलाक 30 जुलाई के लिए किया गया है। अपडेट करें कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दबदल। डीजल ₹2.34 फी लीटर महंगा, पेट्रोल 75 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत ₹390.82 मुकर्रर, पेट्रोल फी लीटर ₹335.06 मिलेगा। आपको अपडेट करें कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दबदल। डीजल ₹2.34 फी लीटर महंगा, पेट्रोल 75 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत ₹390.82 मुकर्रर, पेट्रोल फी लीटर ₹335.06 मिलेगा। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक 30 जुलाई के लिए किया गया है। आपको अपडेट करें कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। डीजल ₹2.34 फी लीटर महंगा कर दिया गया है, पेट्रोल 75 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत ₹390.82 मुकर्रर। आपनाए हुर्मुज के बंद होने की वजह से हुकूमत ने ऐलान किया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रोज़ाना की बुनियाद पर रद्दोबदल किया जाएगा और इसी हवाले से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रोज़ाना रद्दोबदल किया जाता है। हमें ज्वाइन किया है तलहा बाजवा ने। जी तलहा, बताइएगा इस हवाले से। जैसे कि ओगरा ने रोज़ की बुनियाद पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन करना था, तो इसी हवाले से आज भी जो कीमतें हैं उसका ऐलान कर दिया गया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। 12 बजे के बाद जैसे ही आज इतलाक होना था तो 75 पैसे फी लीटर पेट्रोल की कीमत में कमी की गई है, जबकि हाई स्पीड डीजल में ₹2.24 फी लीटर इजाफा कर दिया गया है, जिसकी वजह से शहरी जो है वो खासा गम और गुस्से का इजहार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनका यही कहना है कि जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की बारी आती है तो कई जो है वो रुपए महंगा किया जाता है, लेकिन जैसे ही कमी की बारी आती है तो चंद पैसे ही कमी की गई और आवाम को जो है सिर्फ और सिर्फ 75 पैसे फी लीटर पेट्रोल की कीमतों में जो है वो रिलीफ दिया गया है। इसी हवाले से शहरी जो हैं वो गम और गुस्से का इजहार करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि इस रिलीफ को हम नहीं मानते। एक शहरी मौजूद है, उनसे बात करेंगे। जनाब मुझे बताएं, 75 रुपये फी लीटर पेट्रोल की कीमतों में कमी की गई है, क्या कहेंगे इस हवाले से? सर अगर 75% की है तो इन्होंने 100% बढ़ा भी देना। ठीक है, मेरा 75% नहीं, 75 पैसे फी लीटर पेट्रोल। मैं कह रहा हूँ ना, अगर 75% इन्होंने कमी की है, ठीक है, इन्होंने 100 रुपये बढ़ाना भी है। ठीक है, हमारा घर का निज़ाम है वही चल जाए, वही काफ़ी है। ठीक है, घर रेंट का है, 2 बच्चे हैं मेरे। ठीक है, अगर ये चाहते हैं कि इनको कहीं घुमाने फिराने लेके चलें तो मेरे पास इतनी फैसिलिटी नहीं होती कि पॉकेट मनी नहीं होती कि मैं इनको कहीं ले जाऊं। पेट्रोल इतना महंगा हो चुका है। ठीक है, और मरियम नवाज से रिक्वेस्ट है हमारी कि मुआशरे को सुधारने की कोशिश करें, मज़ीद इसको ख़राब ना करें, ताकि इनकी जो नेक्स्ट सीट बरकरार रहे। जी बिल्कुल, जैसे कि यहाँ पे शहरियों का भी यही कहना है कि हम अपने बच्चों के हमरा बाहर सैर और तफरीह के लिए भी नहीं जा सकते। बच्चे भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। अच्छा बेटे, मुझे बताओ क्या नाम है आपका? क्या नाम है? अहमद। अहमद, मुझे बताओ कि पापा आपको सैर और तफरीह के लिए लेके नहीं जाते? नहीं लेके जाते पापा के रोज। जब पापा को कहते हैं, पापा कह रहे हैं पेट्रोल बहुत महंगा हो जाता है इसलिए। जी, यहाँ पे जैसे कि नन्हे मुन्ने बच्चे जो हैं उनका भी यही कहना है कि हम अपने वालिद से जिद करते हैं कि हमें बाहर लेकर जाएं, लेकिन उनका भी यही कहना है कि रोज की बुनियाद पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो रद्दोबदल किया जाता है। रद्दोबदल कम जो इजाफा है वो रोज की बुनियाद पे किया जाता है और बच्चे जो हैं वो भी अपने वालिदैन से जिद करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि हमें बाहर लेके जाएं और रोज की जो बुनियाद पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है। शहरी जो हैं वो खासा गम और गुस्से का इजहार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनका भी यही कहना है कि अशिया खुर्नोश जो है उसमें भी हर चीज में इजाफा देखने को मिल रहा है। डीजल की कीमतों की अगर बात करें तो उसमें कोई भी कमी रिपोर्ट नहीं की गई, रोज ब रोज उसमें इजाफा किया जा रहा है, जिसकी वजह से हर चीज जो है वो किरायों में भी इजाफा किया जा रहा है। उसके साथ साथ अशिया
اشیاء خور و نوش، جس میں بات کریں تو مٹیریل کی بھی بات کریں، جو لوگ اپنا گھر تعمیر کر رہے تھے ان کے گھر جو ہیں وہیں رک گئے ہیں. تعمیر و مرمت کا سلسلہ بھی انہوں نے وہیں روک دیا ہے، کیونکہ جیسے ہی ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو ہر چیز جو ہے اس کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور جو عام شہری ہے، غریب اور متوسط طبقہ جو ہے وہ شدید جو ہے مہنگائی کے بوجھ تلے پس کے رہ گیا. ان کا مطالبہ ہے کہ روز کی بنیاد پہ تعین تو کیا جائے لیکن اس کی قیمتوں میں کمی جو ہے وہ کی جائے، نہ کہ اضافہ. تو ان کا مطالبہ ہے کہ ہم جو روز کی بنیاد پہ جس طرح قیمتوں کے جو ہے اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے اس میں کمی کی جائے. اور آج جو ہے جی وہ شکریہ اپڈیٹ کے لیے طلحہ. آپ کو بتائیں کہ ریلیف کے لیے دہائیاں دیتے عوام کو مزید رگڑا. فیصل آباد ڈویژن میں محکمہ ایکسائز کو اربوں روپے جمع کرنے کا ٹاسک مل گیا ہے. رواں سال عوام کی جیبوں سے 12 ارب سے زائد رقم نکلوائی جائے گی. جائیدادوں پر عائد پراپرٹی ٹیکس کا ٹارگٹ 6 ارب 20 کروڑ مقرر ہے. پروفیشنل ٹیکس کی مد میں 22 کروڑ جمع کرنا ہوں گے. شراب پر ایکسائز ڈیوٹی کا ہدف 27 کروڑ 50 لاکھ رکھا گیا ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے ایک طرف ٹیکس کا بوجھ نہ بڑھانے کا اعلان، مگر دوسری جانب محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے لیے رواں مالی سال کے ٹیکس ہدف میں بڑا اضافہ کر دیا. فیصل آباد ڈویژن کے لیے ٹیکس وصولی کا ٹارگٹ 12 ارب روپے سے زائد مقرر کر دیا گیا. سب سے زیادہ جائیدادوں پر عائد پراپرٹی ٹیکس کا ٹارگٹ 6 ارب 20 کروڑ روپے رکھا گیا ہے. مختلف شعبہ جات پر عائد پروفیشنل ٹیکس 22 کروڑ روپے جمع کرنا ہوگا. شراب کی فروخت پر عائد ایکسائز ڈیوٹی کا ٹارگٹ 27 کروڑ 50 لاکھ روپے مقرر کیا گیا ہے، جبکہ شہراہوں پر موجود پراپرٹیز کی مد میں 15 کروڑ 70 لاکھ روپے وصول کیے جائیں گے. گزشتہ مالی سال میں ٹیکس وصولیوں کا مجموعی ہدف 6 ارب 95 کروڑ روپے مقرر تھا. حکومت کی جانب سے ٹیکس اہداف میں اضافے کا بوجھ شہریوں کو برداشت کرنا پڑے گا. کیمرامین عقیل نقاش کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد. آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا. فیصل آباد کا ایمبرائڈری سیکٹر نئے امتحان میں پھنس گیا. کیش فلو نے دامن چھوڑا تو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ گلے پڑ گئی. فیکٹری مالکان کہتے ہیں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے پروڈکشن شدید متاثر ہو رہی ہے. اتنی بچت نہیں کہ ڈیزل پر فیکٹری چلائے. پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز بھی ڈیزل کی قیمتوں کے تعین پر آگ بگولا. بولے حکومت بتائے کیسے روزانہ کی بنیاد پر ڈیل کا ریٹ کم یا زیادہ کریں. بمشکل چلنے والا ایمبرائڈری سیکٹر ایک مشکل سے نکل کر نئے امتحان میں پھنس گیا. کیش فلو کچھ بہتر ہوا تو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے گھیر لیا. ایمبرائڈری مالکان کا کہنا تھا کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے پروڈکشن شدید متاثر ہو رہی ہے. جو رہا سہا کام مل رہا ہے وہ بھی تاخیر کا شکار ہو رہا ہے. فیکٹری مالکان کے مطابق اتنا منافع نہیں کہ ڈیزل پر فیکٹریاں چلا لیں. اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو تو بھی کام ممکن ہے. پہلے ہمارے مسئلے مسائل کام ہے، جو اب غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بھی شروع ہو گئی ہے. ڈیلی 2 سے 3 گھنٹے لائٹ بند رہتی ہے. ڈیزل اتنا مہنگا ہے کہ ہم ڈیزل پہ اپنی فیکٹری چلا نہیں سکتے. کیوں؟ ہمیں مارکیٹ اتنا ریٹ نہیں دے رہی کہ ہمارے خرچے پورے ہو سکیں. اس لیے میری حکومت سے ایک ہی اپیل ہے، پہلی بات اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کریں، اور اس کے بعد ہمیں پتہ ہو کہ یار ہماری ڈیلی 3 گھنٹے لائٹ بند ہونی ہے یا 2 گھنٹے لائٹ بند ہونی ہے، ہم اس کا کوئی حل نکالیں. چھوٹے تو چھوٹے فیصل آباد میں بڑے صنعت کاروں نے بھی ساتھ پکڑ لیے. پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن نے ڈیزل کی بڑھتی قیمت پر تحفظات کا اظہار کر دیا. سیکریٹری جنرل پی ٹی آئی عزیز اللہ گوہر کا کہنا تھا کہ حکومت فی الفور پیٹرولیم مصنوعات کی ماہانہ وار قیمتوں کے تعین کی پالیسی اپنائے. ایکسپورٹرز کیسے روزانہ کی بنیاد پر ڈیزل کا ریٹ کم یا زیادہ کریں. گلوبل حالات ایسے ہیں، اسٹریٹجک جو ہے وہ ایشوز ہیں، جنگ کی صورتحال ہے دنیا کے اندر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو کسی نہ کسی طرح سے اس کو مینیج کرنا پڑے گا، اور یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ اس کو مینیج کرنا ہمارے لیے جو ہے وہ کاسٹنگ کے اندر یا ایکسپورٹ کے جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے اس کے اندر جو ہے وہ ممکن نہیں ہوتا. سیکریٹری جنرل پی ٹی آئی کا مزید کہنا تھا کہ دن بدن حالات بد سے بدتر ہو رہے ہیں، جبکہ حکومتی اقدام سے لیبر کی ٹرانسپورٹ کا مسئلہ بھی سر اٹھانے لگا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی نارو، سٹی 41 فیصل آباد. پتھر دل چکی مالکان کی ستم ظرفی. چنیوٹ پہ چکی آٹے کی قیمت 15 روپے کلو مزید بڑھ گئی ہے. مارکیٹ میں آٹا 5300 روپے من فروخت. چکی آٹے کے دام 5600 روپے من تک جا پہنچے ہیں. ٹوبا ٹیکسی میں سبسڈائز آٹا نایاب. شہری اوپن مارکیٹ سے مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور ہیں. پریشان حال شہریوں کی دہائی. بولے دکانوں پر سستا آٹا کہیں دستیاب نہیں ہے. ضلعی انتظامیہ سے فراہمی یقینی بنانے کا بھی مطالبہ. آٹے کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ جاری. چنوٹ میں چکی مالکان نے آٹا 15 روپے فی کلو مہنگا کر دیا. مارکیٹ میں آٹا 5300 روپے فی من فروخت ہونے لگا. چکی آٹے کی قیمت 5600 روپے فی من تک جا پہنچی. خریداروں کا کہنا تھا کہ ایک ہفتے میں 10 کلو آٹے کا بیگ 200 روپے مہنگا ہو گیا. چکی مالکان کے مطابق گندم کی قلت اور قیمت میں اضافے کے باعث نرخ بڑھے. جناب آٹا جہاں تک ایک ہفتے میں تقریباً 2 سے 3 کلو 300 روپے آٹے کا تھیلا بڑھ چکا ہے. غریب آدمی کہاں جائے
اس کے ساتھ جو آٹا چکی مالکان میں وہ بھی 10 سے 15 روپے کلو تک بڑھا دیا گیا ہے۔ اگر یہی چیزیں سستی نہ ہوئی تو لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو جائیں گے، اس لیے حکومت وقت کو چاہیے کہ ان چیزوں کو سستا کر عوام کو دیا جائے۔ گندم ہمیں تو فی الحال 46.5 روپے مل رہی ہے، تو پسوائی وغیرہ کر کے تو ہمیں پڑ جاتا ہے 54.5 روپے فی من کی پسوائی، جو ان سے ہمیں اس میں سے بچت ہوتی ہے تقریباً 150 یا 200 روپے فی من کی بچت ہوتی ہے۔ ہم کیا کریں، ہم بہت پریشان ہیں، کسٹمر ہے کو نہیں، اگر کسٹمر آتا ہے تو ناراض ہو کے چلا جاتا ہے۔ صوبہ ایکشن میں سبسڈی والا آٹا نایاب ہو گیا، آٹے کی قیمت کے باعث صارفین کو مشکلات کا سامنا۔ شہری اوپن مارکیٹ سے مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور، 10 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1100 روپے مقرر۔ پریشان حال شہریوں کا کہنا تھا کہ دکانوں پر سستا آٹا دستیاب نہیں، مارکیٹ میں 10 کلو گرام آٹے کی سپلائی نہیں مل رہی، آئے روز آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہم ابھی یہاں آٹا لینے آئے ہیں تو وہ یہاں کوئی دستیاب نہیں ہے، تو ہم غریب لوگ ہیں، تو ہمارا مطالبہ ہے گورنمنٹ سے کہ ہمیں 11 کلو 100 والا آٹا 10 کلو والا وہ ہم فراہم کیا جائے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ مہنگائی کے باعث گھریلو بجٹ پہلے ہی متاثر ہے، ضلع انتظامیہ سے آٹے کی فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ آپ کو بتائیں کہ بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے پہلے بیچ میں شامل کمپنیز کے لیے تنظیم نو کی منظوری، فیسکو، گیپکو اور اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی شام بورڈ نے نجکاری کے لیے تنظیم نو کے منصوبوں اور انتظامات کی اسکیموں کی منظوری دے دی ہے۔ تینوں ڈسکوز کے 31 مارچ 2026 تک ختم ہونے والی مدت کے آڈٹ شدہ مالیاتی گوشواروں کی بنیاد پر انتظامات۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ فیصلہ آباد ڈسکوز کی تنظیم نو کے پہلے مرحلے کی منظوری فیسکو، گیپکو اور آئسکو پہلے مرحلے میں شامل کمپنیز میں شامل ہے۔ بورڈ نے نجکاری کے لیے تنظیم نو کے منصوبوں کی منظوری دے دی ہے۔ انتظامات کی اسکیموں کی منظوری، نجکاری کا عمل تیز۔ 31 مارچ 2026 تک کے آڈٹ شدہ مالیاتی گوشوارے کی بنیاد پر فیصلہ، فیسکو، گیپکو اور آئسکو کی تنظیم نو کا فریم ورک منظور کر لیا گیا۔ حکومت کے لیے بہترین مالی قرض یقینی بنانے کا فریم ورک تیار۔ منظور شدہ فریم ورک نجکاری کے عمل کو شفاف بنانے میں مددگار ہوگا۔ اب بات کریں سیلابی صورتحال کی اور آپ کو بتائیں کہ دریائے چناب دھیمے مزاج کے ساتھ بہنے لگا ہے، تاہم جنگ میں سیلاب سے تباہی کا خدشہ برقرار۔ واجد آباد کے مقام پر دریائی بند مضبوط بنانے کا سلسلہ جاری ہے۔ 20 فٹ چوڑی 30 فٹ بلند ٹھوکر پر پتھر لگائے جانے لگے۔ دوسری جانب 3.5 کلومیٹر طویل شاہ جیونا حفاظتی بند میں مٹی ڈالنے کا کام مکمل کر لیا گیا۔ نشیبی علاقے مسلسل زیرآب، معمولات زندگی متاثر، زمینی رابطے بھی بحال نہ ہو سکے۔ دریائے چناب میں سیلابی صورتحال کے باعث مزید تباہی کا خدشہ برقرار۔ جنگ کے علاقہ واجد آباد کے مقام پر دریائی بند کے ساتھ 2 کلو طویل 20 فٹ چوڑی اور 30 فٹ بلند ٹھوکر کو پتھر لگا کر مضبوط بنانے کا کام جاری۔ ٹھوکر سے ٹکرا کر سیلابی موجوں کی رفتار سست پڑے گی، جبکہ 3.5 کلومیٹر طویل شاہ جیونا حفاظتی بند پر مٹی ڈالنے کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ ان اقدامات سے چنڈ بھروانا، رسول پور اور دیگر علاقوں کے سیلاب سے تحفظ ملے گا۔ دوسری جانب تریمو کے مقام پر پانی کی سطح میں کمی کے باوجود نشیبی علاقے تاحال زیر آب ہیں، باہمی رابطے بحال نہیں ہو سکے اور متاثرین کو چارے کے حصول سمیت دیگر مشکلات کا سامنا ہے۔ کیمرہ مین ارباب احمد کے ساتھ رمضان مرزا، سٹی 41 جنگ۔ 18 ہزاری میں دریائے چناب کی لہریں پرسکون ہونے لگی ہیں، پانی کی سطح میں مسلسل کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ ہیڈ تریمو کے مقام پر پانی کی آمد 1,06,315 جبکہ اخراج 97,915 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ متعدد متاثرہ دیہاتوں میں سیلابی پانی بتدریج اتر رہا ہے، تاہم دریائی بیٹ میں چارے کی فصلیں تباہ ہونے سے کسانوں کو جانوروں کے لیے چارے کی قلت کا سامنا ہے۔ ہیڈ تریمو کے مقام پر پانی کی سطح میں کمی دیکھی جا رہی ہے۔ ہیڈ تریمو کے مقام پر پانی کی آمد 1,06,315 کیوسک جبکہ اخراج 97,915 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دریائے چناب میں پانی میں کمی ہونے سے متعدد متاثرہ دیہاتوں میں سیلابی پانی آہستہ آہستہ اترنے لگا ہے، تاہم کئی بستیاں اب بھی سیلاب کے اثرات سے دوچار ہیں۔ لوگوں کو آمد و رفت سمیت مختلف مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب دریائی بیٹ میں چارے کی فصلیں تباہ ہونے سے کسان پریشان ہیں۔ مانسون بارشوں، سیلابی صورتحال، سیلاب زدہ علاقوں میں اسکولوں کی بندش، چھٹیوں میں توسیع زیر غور۔ پی ڈی ایم پنجاب نے سیلاب زدہ علاقوں میں اسکولوں کی بندش میں توسیع کی سفارش کر دی ہے۔ پی ڈی ایم پنجاب نے محکمہ اسکولز ایجوکیشن کو چھٹیوں میں مزید توسیع کی سفارش کر دی ہے۔
पंजाब भर में सैलाब ज़दा इलाकों में स्कूल 20 अगस्त को नहीं खोले जाएंगे। सैलाब से मुतासरा इलाका जात में स्कूल, सरकारी इमारतों का मुमकिना बहाली तखमीना लगाए जाने की हिदायत। महकमे C&W खस्ता हाल स्कूल, सड़कों, इमारतों की बहाली रिपोर्ट मुरतब करेगी। सड़कें खंडर, निकासी आब का निज़ाम मुकम्मल मफलूज, सीवरेज का पानी खड़ा रहना भी मामूल बन गया। गला मंडी झंग तरक्याती मंसूबों से महरूम, एक दुहाई से सिंगल ईंट तक ना लाई जा सकी। मकामी ताजिर और आड़ती इंतजामिया हुक्म के खिलाफ फट पड़े। कहते हैं मंडी की सूरत हाल इंतहाई अबतर है। अजनास की तरसील, लोडिंग और जखीरा करने का अमल खतरात से दो चार है। बरसात में गला खराब होने और नुकसान का खदशा मंडलाता रहता है। गला मंडी जंग में गुज़श्ता 10 बरस के दौरान तरक्याती मंसूबों के तहत एक ईंट भी न लगाई जा सकी, जिसके नतीजे में मंडी की हालत इंतहाई खस्ता और कारोबारी सरगर्मियां शदीद मुतासिर हो रही हैं। मकामी ताजरों और आड़तियों के मुताबिक मंडी की सड़कें टूट फूट का शिकार हैं और निकासी आब का निजाम मुकम्मल तौर पर मफलूज है, जिसके बायस सीवरेज का पानी गलियों में खड़ा रहता है। इस सूरत हाल के बायस ज़राई अजनास की तरसील, लोडिंग और महफूज तरीके से जखीरा करने का अमल शदीद मुश्किलात का शिकार है। बारिशों के दौरान मंडी की हालत मजीद अबतर हो जाती है, जिससे गला खराब होने और लाखों के नुकसान का खदशा हर वक्त मंडलाता रहता है। गला मंडी के चारों तरफ में देखें तो आपको एक भी ऐसा रोड नहीं होगा कि मिलेगा जो आप इजीली उस गला मंडी तक पहुंच सके। सिविल लाइन के एरिया को देखकर हमें तो ऐसे लगता है हम किसी बहुत कोई बैकवर्ड एरिया के अंदर रह रहे हैं। तो इसके रोड्स पे खास तौर पर और जो सीवरेज जो इन्होंने अनकम्प्लीट छोड़ा उसे कंप्लीट करें और आपकी मेहरबानी होगी। ताजिर बिरादरी ने आला हुकाम और मुतलका इंतजामिया से शदीद एहतजाज करते हुए मुतालबात किए हैं कि मंडी में सड़कों की तामीर नौ और निकासी आब के निज़ाम को फौरी बेहतर बनाने के लिए एमरजेंसी बुनियादों पर इकदाम उठाए जाएं, ताकि गला मंडी की बहाली मुमकिन हो सके और ताजिर बिला खौफ व खतर अपना कारोबार जारी रख सके। कैमरामैन अली अब्बास के साथ अवैस खान, सिटी 41 जंग। लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद का ऑनलाइन निज़ाम फ़ाल, ताहम शहरियों की परेशानी ऑफलाइन ना हो सकी। पैदाइश और अमवात के सर्टिफिकेट का अजरा सुस्तरवी का शिकार है। सर्टिफिकेट का हुसूल साइलिन के लिए दर्द सर बन गया। नए सिस्टम ने यूसी सेक्रेटरीज को भी परेशानी में धकेल दिया। कहते हैं नादरा ने डिजिटल निज़ाम इंतहाई पेचीदा बना दिया। सिस्टम आसान फहम बनाने का भी मुतालिबा। पुराने सर्टिफिकेट्स की मंजूरी में अफसरान का अमल दखल बढ़ने से इजरा भी सुस्त हो गया। शहरियों के लिए मुश्किलात मजीद बढ़ने लगी। नए निज़ाम को समझना मुश्किल है, जिससे सारा सिस्टम ही सुस्त पड़ गया है। यूसी सेक्रेटरियों का मौकफ है कि नादरा ने सिस्टम ज्यादा पेचीदा बना दिया है, इसे आसान बनाया जाए। सूरत हाल ये कि जब हम एक पेपर स्कैन करके उसको भेजते हैं, वो दो दिन बिजी आदमी है, उसके पास रोजाना 500,000 पेपर आते हैं। वो केले को चेक करना उसके लिए पॉसिबल नहीं है। फिर भी वो चेक करता है, 4-5 चेक कर लिए। किसी की इमरजेंसी है, किसी का बच्चा अस्पताल में है, किसी का दाखिला है, किसी का उम्र है, किसी का हज का मामला है। फिर वो चेक करके भेजेगा डिप्टी डायरेक्टर साहब को। डिप्टी डायरेक्टर की अपनी बेशुमार मसरूफियत है, मीटिंग है, ये है, वो है, उनका भी टाइम उधर वेस्ट हो जाए। एक सर्टिफिकेट को कम से कम 10 से 15 दिन लग रहे। शहरियों का कहना था कि एप्लीकेशन तो अपग्रेड कर ली, मगर इसे इस्तेमाल करने वाला अमला वही पुराना है, जिसके बाइल मसाइल का सामना है। कैमरामैन राना अदरीस के साथ अब्दुल रहमान, सिटी 41 फैसलाबाद। कस्टम्स के बाद टैक्स ऑडिट के लिए भी फेसलेस निज़ाम मुतारिफ। अब चेहरा नहीं, कारोबार का रिकॉर्ड देकर पाई का हिसाब लिया जाएगा। FBI ने टैक्स की छानबीन का नया निज़ाम लागू कर दिया। ऑडिट ऑफिसर की शिनाख्त, चेहरा और आवाज़ पोशीदा रखने का फैसला। टैक्स गुजारों की समाअत ऑनलाइन होगी। हल्फिया बयान, सबूत और शवाहिद भी डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जमा होंगे। FBR के टैक्स निज़ाम में अहम तब्दीली। टैक्स गुजारों के ऑडिट के लिए फेसलेस तरीक़ेकार नाफिज कर दिया गया। दौरान सवाल टैक्स दहिंदा को अपना हल्फिया बयान, सबूत और शवाहिद ऑनलाइन तरीके से जमा करवाना होंगे। समाअत करने वाले अफसर की शनाख्त, चेहरे और आवाज को खुफिया रखा जाएगा। असेसमेंट के बाद रेक्टिफिकेशन का अमल भी फेसलेस ही होगा। इससे कबल कस्टम्स में भी फेसलेस सिस्टम लागू किया गया था। इस अमल के हौसला अफजा नताइज भी सामने आ रहे हैं। FBR हुक्काम के मुताबिक इकदाम टैक्स निज़ाम में डिजिटलाइजेशन, शफाफियत लाने और करप्शन की रोकथाम के लिए उठाया जा रहा है। कैमरामैन सलीम राजपूत के साथ उमैर असमद, सिटी 41 फैसलाबाद। सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड अफराद के लिए 31 जुलाई तक की मोहलत। रवा माह के इख्तिताम से कबल बायोमेट्रिक तस्दीक कराना होगी। बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन ना करवाने वालों की सेल्स टैक्स रिटर्न जमा नहीं होगी। नॉन फाइलर्स का नाम फ़ाल टैक्स गुजारों की फहरिस्त से निकाल दिया जाएगा।
کاروباری طبقے کی درآمدی اور برآمدی شپمنٹس بھی کلیئر نہیں ہوں گی. سیلز ٹیکس ریٹرن جمع نہ کرانے والوں کو جرمانے بھی عائد ہوں گے. آپ کو اپڈیٹ کریں, سیلز ٹیکس میں رجسٹرڈ افراد کے لیے 31 جولائی تک کی مہلت باقی ہے.